जब एक दफा घर से निकाल दिया है तो फिर वापस बुलाने का मकसद क्या है? बहुत सोच विचार के बाद मैंने फैसला किया है कि आसिया बेगम और इरम को भी सालगिरह पर बुलाया जाए और रोहान के सामने चोरों की तरह खड़ी होगी। बहुत मजा आएगा जब इरम बर्थडे पार्टी में आएगी। आपको पता चल जाएगा तो क्या होगा? क्या देखना चाहती हैं कि उनके सताए हुए किस हाल में जी रहे हैं? तो ये खोज लगा रही हूँ कि इन तिलों में कितना तेल है। फिर शराफत और मासूमियत बहुत अच्छी चीज होती है, लेकिन जब हम किसी की जान बचाते हैं तो कभी कभार खुद अपना खून भी देना पड़ता है। क्योंकि वो बे औलाद है और हया की तरफ से भी कोई खुशखबरी नहीं आई। तुम्हारे उस अमल से मेरा दिल दुखा हुआ था। साइमा की औलाद है नहीं और होगी भी नहीं, और वो खून हम बाजू की रग से देते हैं। आसिया, मैं किसी के हुक्म का पाबंद एक हद तक हूँ, बाकी मेरी अपनी मर्जी है। अब मासूमियत में आके हम शेरक से तो खून नहीं दे सकते ना, ऐसा करेंगे तो मर जाएंगे। तुमसे इतने अरसे बात ना करना किसी के हुक्म के जरिए असर नहीं था। हया ने जब देखा कि घर का माहौल बदलने की खातिर रिफत अपने बेटे की बर्थडे प्लान कर रही है और अम्मी जान की इजाज़त से ही ये सारा कुछ हो रहा है, तो हया को लगता है कि इस कदम उठाने से रिफत की रेपुटेशन घर में अच्छी हो जाएगी। तो अब हया ने एक नया प्लान सोचा है। हया अम्मी जान के पास जाती है और अम्मी जान से कहती है कि घर में खुशियों की तैयारियां हो रही हैं और मैं चाहती हूं कि इस खुशियों में हमारे साथ आसिया फूफो भी शरीक हों, क्योंकि मैं आसिया फूफो को बहुत मिस कर रही हूं। वो भी घर की बड़ी हैं और इतना अच्छा हमारा वक्त गुजरा है, तो क्यों ना कि हम आसिया फूफो को भी इस खुशी में इनवाइट करें। तो मस्तूर मुबारक हया की इस बात को गौर से सुनती हैं और फिर उसे ये कहती हैं कि तुम अच्छी तरह जानती हो कि इस घर का माहौल जो इस वक्त ख़राब है उसकी वजह आसिया बेगम और उसकी बेटी ही है। तो मैं नहीं चाहती कि इस खुशी के माहौल में फिर से वो माँ बेटियाँ आकर हमारी खुशियों का मज़ा किरकिरा करें। ये कहकर हया को वहाँ से चलता करती हैं। हया बाहर तो आ जाती है, लेकिन हया के दिल में अभी भी बुग़्ज़ और कीना बहुत ज़्यादा बाकी है, इरम को भी लेकर। और साथ ही साथ अब जो एक नई बात सामने आई है कि रिफत भाभी की माँ ने हया से ये बात कह दी है कि अभी तक तुमने हमें कोई खुशखबरी नहीं सुनाई। तो इस बात को लेकर हया बहुत ज़्यादा गुस्से में है, क्योंकि हया को लगता है कि अब इसके बाद पूरे घर वाले यही बात दोहराएंगे और हया ये नहीं चाहती कि उसके घर में कोई भी खुशी आए, क्योंकि हया तो अभी तक रोहाम को अपने शोहर की हैसियत से तस्लीम ही नहीं कर पाई और ना ही वो तस्लीम करना चाहती है। हया के दिल में तो किसी और की जगह है और हया अब तक उसी बेज़ात की मोहब्बत में पागल है। हालांकि इतना वक्त गुजर गया है रोहान के साथ रह रहकर, लेकिन हया अब तक अपने दिल में बेज़ात को ही जगह दिए हुए है और उसको निकालने का सोच भी नहीं सकती और अपने शोहर को उस जगह पर बिठा ही नहीं सकती जो उसके शोहर का हक है। वो हक भी हया अदा नहीं कर रही और अपने शोहर को बुद्धुओं की तरह अपने पीछे लगाया हुआ है और अपनी उंगलियों के इशारों पर नचा रही है और उसी के कंधे पर रख कर सबका निशाना लगा रही है और उसी को कठपुतली की तरह इस्तेमाल कर रही है। और रोहाम भी आगे उल्लू बना फिरता है और उसको भी ये समझ नहीं आती कि मैं इतना होशियार बना फिरता हूँ और मेरी बीवी मुझे किस तरह कठपुतली की तरह इस्तेमाल कर रही है। रिफत भाभी की इस बात से हया को काफ़ी गुस्सा है और हया को अब ये लगता है कि ज़ाहिरी बात है, ये इतनी चालाक औरत है, इसका हर तरफ ध्यान है, तो ये कोई ना कोई कान भरेगी अपनी बेटी के। तो अब हया ने इन पर नज़र रखना शुरू कर दी है, यहाँ तक कि छुप छुप के उनकी बातें भी सुनना शुरू कर दी हैं। यही माँ बेटी बैठी कुछ बातें कर रही होंगी तो हया कान लगा कर सुनेगी और मौके का फ़ायदा उठाते हुए इनकी बातें मोबाइल में कैप्चर कर लेगी, ताकि वक्त आने पर इनके ख़िलाफ़ सबूत के तौर पर इस्तेमाल कर सके और रिफत भाभी को भी मज़ा चखा सके। क्योंकि हया का तो यही मकसद है कि एक एक बंदे को करके मैं इस घर से निकालूं और इस घर में ख़ुद ही अकेली रह जाऊं और पूरे घर पे राज करूं। सिर्फ इतना ही नहीं, मोबाइल में कैप्चर करने के बाद हया जाएगी साइमा के रूम में और साइमा की अम्मी के साथ नज़दीकियाँ बढ़ाने की कोशिश करेगी और उसकी अम्मी के सामने साइमा को ऐसी बातें इशारतन करेगी और उसे इस चीज़ का
اور کمتری کا احساس دلائے گی کہ جو حیثیت اس گھر میں رفت کی ہے وہ نہ کبھی سائمہ کی تھی اور نہ کبھی ہوگی، کیونکہ اب وہ پھر سے یہی چاہتی ہے کہ سائمہ اور رفت کو آپس میں لڑوائے اور آپس میں اس قدر الجھا دے کہ اور معاملات اس قدر خراب ہو جائیں کہ ان دونوں میں سے کسی ایک کو گھر چھوڑ کر جانا پڑے، کیونکہ حیا کا تو مقصد ہی یہی ہے کہ باری باری کر کے میں گھر کے سب افراد کو الگ الگ کر دوں اور گھر کو توڑ دوں۔ تو حیا کی ان باتوں سے سائمہ کی امی بھی کافی امپریس ہوگی اور اس حیا کے جانے کے بعد وہ اپنی بیٹی سے کہیں گی کہ تمہیں بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، تم کیوں نہیں چاہتی کہ تمہارے گھر کوئی اولاد ہو؟ اچھے سے اچھے ڈاکٹروں سے دنیا بھری پڑی ہے، تم اپنے شوہر سے بات کر کے تو دیکھو، تم اپنا علاج کرو، اور ضروری نہیں کہ کمی تم میں ہو، کمی تو تمہارے شوہر میں بھی ہو سکتی ہے۔ وہ اپنی بیٹی کے کانوں میں عجیب قسم کی باتیں ڈالے گی، اس قسم کی باتیں ڈالے گی کہ وہ بیچاری پھر سے ڈپریشن میں چلی جائے گی اور اپنے شوہر کے ساتھ الجھنا شروع کر دے گی، اور احساس کمتری کا شکار تو وہ بیچاری پہلے سے ہی ہے، اور حیا کی باتوں سے وہ پھر سے اور زیادہ ڈپریشن میں چلی جائے گی، اور حیا کی اشاروں پر وہ بھی ناچنا شروع کر دے گی، کیونکہ اسے لگتا ہے کہ حیا میری ہمدرد ہے اور حیا کافی ہوشیار لڑکی ہے، لیکن وہ اس بات سے بے خبر ہے کہ پہلے بھی حیا کی وجہ سے ہی اس کا گھر ٹوٹنے سے بچا۔ اگر وقت پر مستور مبارک صحیح فیصلہ نہ کرتی اور مستور مبارک کے ساتھ اگر سائمہ عقلمندی کا مظاہرہ کر کے ساری جائیداد لینے سے انکار نہ کرتی تو آج اس کا گھر ٹوٹ چکا ہوتا۔ ادھر دوسری جانب رفت اپنے شوہر سے کہے گی کہ راحیل یہ چاہتا ہے کہ اس کی برتھ ڈے میں ارم بھی ساتھ ہو، کیونکہ ارم کے ساتھ اس کا کافی لگاؤ ہے اور اسے پسند کرتا ہے اور اس کے جانے کے بعد اس کو کافی مس کر رہا ہے، تو بار بار اصرار کر رہا ہے کہ اس کی سالگرہ میں ارم اور پھپھو جان بھی موجود ہونی چاہیے۔ تو اس بات کی خبر جب مستور مبارک کو ہوتی ہے تو وہ بھی سوچ وچار کے بعد گھر والوں کو یہ فیصلہ سنا دیں گی کہ میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سالگرہ میں آسیہ اور ارم بھی موجود ہوں، اور آدم سے کہیں گی کہ آپ خود جائیں اور آسیہ کی خبر بھی لے لیں گے اور جا کر ان کو انویٹیشن بھی دے دیں گے۔ آدم مستور مبارک کے کہنے کے مطابق آسیہ کے گھر جائے گا اور ان کی خیر خبر بھی لے گا اور جا کر ان کو سالگرہ کا انویٹیشن بھی دے گا۔ جب کہ یہ بات ارم کو پتہ چلے گی تو ارم بہت زیادہ اداس ہو جائے گی اور اپنی امی سے کہے گی کہ جب ہمیں اس گھر سے نکال دیا گیا ہے تو اب بار بار بلانے کا کیا مقصد ہے؟ کیا وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ جان سکے کہ کیا ہم کس حالت میں ہیں، یا ہماری بے بسی کا مذاق اڑانا چاہتے ہیں؟ ادھر دوسری جانب حیا بھی اس خوش فہمی میں ہے کہ اب جب ارم آئے گی اس گھر میں تو کس منہ سے گھر والوں کا سامنا کرے گی۔ حیا چاہتی ہے کہ میں ارم کو سہما ہوا اور ڈرا ہوا دیکھ لوں، اور وہ یہ بھی سوچ رہی ہے کہ وہ روحام کے سامنے جب کھڑی ہوگی تو کیسے چوروں کی طرح اس سے نظریں چراتی ہوئی پھرے گی، لیکن ارم حیا کی یہ منصوبے بھی ناکام کرنے والی ہے، کیونکہ ارم نے تو کچھ کیا ہی نہیں، تو ارم کیوں چوروں کی طرح چھپتی پھرے گی اور نظریں چراتی پھرے گی؟ ہاں، پہلے ارم اپنی امی کے سامنے پارٹی میں جانے سے انکار کر دے گی، لیکن پھپھو کے سمجھانے کے بعد ارم آنے کو راضی ہو جائے گی، لیکن آنے کے بعد وہ ہرگز چوروں کی طرح نہیں آئے گی، وہ سر اٹھا کر آئے گی اور سب کا سامنا کرے گی اور پارٹی میں بھی شریک ہوگی، اور وہاں سے سب کا سامنا کرنے کے بعد عزت سے اپنے گھر کی طرف واپس جائے گی، کیونکہ ارم نے کوئی غلط کام کیا ہی نہیں تو وہ کسی سے کیوں ڈرے۔ جب ارم اس طرح سر اٹھا کر فخر سے پورے گھر میں دندناتی پھرے گی تو یہ بات تو حیا کو کھٹکنے والی ہے۔ حیا پھر سے تڑپے گی اور دل ہی دل میں جیلس ہوگی اور کڑے گی، اور یہ بھی روحان کو کہہ دے گی کہ تم دیکھ رہے ہو کہ کتنی بے شرم لڑکی ہے، اتنی ذلت کے باوجود بھی کس طرح سر اٹھا کر پھر رہی ہے۔ لیکن روحان حیا کی اس بات کو اگنور کر دے گا اور اسے کہے گا مہمان آئے ہوئے، اب تو وہ اس گھر میں نہیں رہتی، اب تمہیں اس کے آنے سے کیا اعتراض ہے؟ ہاں، وہ امی جان کے مہمان ہیں، امی جان نے ان کو انوائٹ کیا ہے، جیسے پورے مہمانوں کو پروٹوکول مل رہا ہے ان کو بھی ملنا چاہیے۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولے۔ ملتے ہیں کسی اور ڈرامہ کے ٹیزر اور پرومو ریویو کے ساتھ۔